अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। हफ्तावार जायचा 4 ता 10 अगस्त 2025। दिल की सुने राह चुने, खुश आमदीद आपके अपने चैनल UMB ईस्टो क्विट्स पर, जहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं सितारों की दुनिया से अहम पैगामात और तवानाइयों की झलकियाँ। ये हफ्ता यानी 4 से 10 अगस्त कायनाती लिहाज से नहायत मुतहरक है। सूरज इस वक्त बुर्ज असद में है, जहाँ खुद एतमादी, इजहार और दिल की रोशनी नुमाया है। 6 अगस्त को मरीख बुर्ज मिज़ान में दाखिल होता है। ये वक्त है हमारे अमल, इरादे और तवानाई को तवाज़न के साथ इस्तेमाल करने का। मोहब्बत, तल्लुकात और शराकतदारियों में शऊर लाएं, समझौते का हुनर सीखें और अपनी ख्वाहिशात को बावकार तरीके से जाहिर करें। 9 अगस्त को बुर्ज दिलों में मुकम्मल चांद तलू होगा। ये चांद एक रूहानी पैगाम लाता है। अपनी सच्ची आवाज़ को पहचानिए, दिल से जुड़िए और एक रोशन मुस्तकबिल का ख्वाब देखिए। बुर्ज दिलों का मुकम्मल चांद हमें दावत देता है कि हम सिर्फ जहन से नहीं, दिल से भी जिएं। तो याद रखें, ये हफ्ता आपको खुद से जुड़ने, दूसरों के साथ हम-आहंगी पैदा करने और दिल की आवाज़ सुनने का मौका देता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन जरूर दबाएं, ताकि आप आने वाले हफ्तावार जायचों से बखबर रहें। सितारों की रोशनी आपके दिल में जगमगाती रहे। तो आइए देखते हैं आपके तुलुई बुर्ज के मुताबिक ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा। तो हमारा सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरीज राइजिंग। दुरानिया है इसका 21 मार्च से 19 अप्रैल। हाकम सियारा है मरीख यानी मार्स। बुर्ज हमल वालों के लिए 4 ता 10 अगस्त 2025 का ये हफ्ता काफी गहराई, तल्लुकात में तवाज़न, खुदी का एहतराम और जाती तरक्की लेकर आ रहा है। रिश्ते और मोहब्बत। मरीख का बुर्ज मिज़ान में दाखिल होना आपके तल्लुकात के शोबे को रोशन कर रहा है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त तवाज़न, शराकत और जज्बाती हम-आहंगी लाने का है। अगर आप अकेले हैं तो मुमकिन है कोई नया बामानी तल्लुक कायम हो, लेकिन आपको अपनी ख्वाहिशात और दूसरों की ज़रूरियात के दरमियान तवाज़न रखना होगा। ज़हनी व रूहानी हालत। मुकम्मल चांद बुर्ज दिलों में आपको दावत देता है कि आप अपनी सच्चाई को पहचाने और दूसरों से जुड़ने का नया अंदाज अपनाएं। आपको रूहानी सतह पर एहसास हो सकता है कि आपका दिल क्या चाहता है और आपके समाजी तल्लुकात किस तरह आपकी तरक्की में किरदार अदा कर रहे हैं। काम और मालियत। इस हफ्ते काम में तामुन और टीम वर्क पर जोर होगा। अगर आप किसी पार्टनरशिप या टीम में काम करते हैं तो अच्छी पेशरफ्त मुमकिन है, बशर्ती के आप खुद को थोपने की बजाय दूसरों की बात सुने। माली तौर पर सूरत हाल मुस्तहकम हो सकती है, मगर खर्च करते वक्त जज्बाती फैसलों से परहेज करें। सेहत और तवानाई। मरीख के असर से तवानाई मौजूद है, लेकिन ये वक्त है आप इसे जहानत से इस्तेमाल करें। गुस्सा या बेसब्री से गुरेज करें। जिस्मानी सरगर्मी जैसे वॉक, योगा या मुराकबा मददगार साबित होंगे। जहनी तरक्की और मशवरा। आपको चैलेंज किया जा रहा है कि आप अपनी मैं को दूसरों की हम के साथ हम आहंग करें। सीखने की बात यह है, तल्लुक बनाते हुए खुद को न खोएं और खुद पर जोर देते हुए दूसरों को नजरअंदाज न करें। ये हफ्ता आपके लिए है तल्लुकात को बेहतर बनाने का, खुद की सच्चाई के साथ जुड़ने का और जिंदगी में तवाज़न लाने का। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस राइजिंग। दुरानिया है इसका 20 अप्रैल ता 20 मई। हाकम सियारा है ज़हरा यानी वीनस। बुर्ज सोर के लिए 4 ता 10 अगस्त 2025 का हफ्ता हर लिहाज से कैसा गुजरेगा। ख्वाबों में हकीकत, इजहार व खामोशी में हम-आहंगी, मोहब्बत, काम, सेहत, रूहानी पहलू और जाती तरक्की के जाविये से। मोहब्बत और रिश्ते। मरीख के बुर्ज मिज़ान में दाखिल होने से आपकी रोजमर्रा जिंदगी और मामूलात में तवाज़न और हम-आहंगी की जरूरत उजागर होती है, जिसका असर आपके रिश्तों पर भी पड़ेगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो आप और आपका शरीक हयात दोनों अपनी रोजमर्रा मसरूफियत को बेहतर तरीके से मुनज़्ज़म करना चाहेंगे, ताकि रिश्ते में सुकून कायम रहे। तन्हा अफराद के लिए वक्त किसी ऐसे शख्स से मिलने का हो सकता है जो ज़हनी हम-आहंगी रखता हो, लेकिन आपको अपने दिल की खामोश आवाज़ सुनना होगी। काम और मालियत। ये हफ्ता आपसे मुतालबा करता है कि आप अपने तवील मुद्दती ख्वाबों पर गौर करें। रोजमर्रा के कामों को ज्यादा तरतीब और तवज्जो से करें, खासतौर पर अगर आप खुद कुछ नया शुरू करने का सोच रहे हैं। माली मामलात में खर्च और बचत में तवाज़न जरूरी है। किसी पुरानी माली जिम्मेदारी को निपटाने का वक्त भी हो सकता है। ज़हनी व रूहानी हालत। मुकम्मल चांद बुर्ज दिलों में आपके कैरियर और मुकाम के खाने में हो रहा है, जो रूहानी तौर पर आपको इस सवाल करने पर मजबूर करता है, मैं दुनिया में क्या असर डाल रहा हूँ? क्या ये काम मेरी रूह के रास्ते से जुड़ा है? दिल से जुड़ने का वक्त है। खामोशी और मुराकबा फायदा देगा। सेहत और तवानाई। मरीख की मौजूदगी मामूलात में तहरीक लाती है, लेकिन अगर आपने अपने जिस्म की सुन नहीं ली तो थकन महसूस हो सकती है। नींद, ग़िज़ा और जिस्मानी सरगर्मी के दरमियान तवाज़न रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वर्जिश में नया मामूल लाने का सोच रहे हैं तो ये बेहतरीन वक्त है। ज़ाती तरक्की और मशवरा। आप एक ऐसे मकाम पर हैं जहाँ खामोशी भी एक ताकत है। इजहार और खामोशी।
حرکت اور سکون، ان دونوں کے درمیان توازن سے ہی آپ کی راہ ہموار ہوگی۔ دوسروں کے لیے قابل بھروسہ بنے لیکن اپنے جذبات کو بھی دبا کر نہ رکھیں۔ برج ثور کے لیے ہفتہ ہے خوابوں کو حقیقت سے جوڑنے کا، روزمرہ زندگی میں ترتیب لانے کا اور دل کی گہرائی سے جینے کا۔ ہمارا تیسرا برج ہے برج جوزا یعنی جمنائی رائزنگ، دورانیہ ہے اس کا 21 مئی تا 20 جون، حاکم سیارہ ہے عطارد یعنی مرکری۔ برج جوزا کے لیے 4 تا 10 اگست 2025 کا ہفتہ ہر لحاظ سے کیسا رہے گا؟ تو خیالات میں آزادی اور تخلیقی قوت کا اظہار ہوگا۔ محبت اور تعلقات، مریخ کے برج میزان میں داخل ہونے سے آپ کے لیے رومانوی تعلقات اور تخلیقی اظہار کا دروازہ کھلتا ہے۔ یہ وقت ہے دل کی بات زبان پر لانے کا۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو اس کا اظہار اب زیادہ اثر انگیز ہوگا۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو تعلق میں محبت اور تفریح دونوں کو توازن سے شامل کریں ورنہ بوریت ہو سکتی ہے۔ کام اور مالیت، تخلیقی پروجیکٹ لکھنے، بولنے یا کسی آرٹ سے جڑے شعبے میں کام کرتے ہیں، یہ ہفتہ آپ کی صلاحیتوں کو جگا سکتا ہے۔ کوئی نیا خیال جو آپ کے ذہن میں آئے اسے نظر انداز نہ کریں، وہ مستقبل کی کامیابی کی کنجی ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات میں تجربات کا وقت ہے لیکن غیر ضروری رسک سے پرہیز کریں۔ ذہنی و روحانی پہلو، مکمل چاند برج دلوں میں آپ کے اعلیٰ تعلیم، نظریات اور وسعت کے خانے میں ہے۔ یہ آپ کو دعوت دیتا ہے دوسروں کے نظریات سے نکل کر اپنی آواز پر اعتماد کرو۔ یہ وقت ہے روحانی وسعت، مطالعہ یا سفر کا، خواہ وہ بیرونی ہو یا اندرونی۔ صحت اور توانائی، آپ کا ذہن متحرک ہے، خیالات کی بارش ہو سکتی ہے لیکن جسم کو پیچھے نہ چھوڑیں۔ دماغ اور جسم کے درمیان توازن ضروری ہے۔ لمبی سانسیں، یوگا یا قدرتی ماحول میں وقت گزارنا مددگار ہوگا۔ نیند پوری کریں، بے ترتیبی آپ کی توانائی کھینچ سکتی ہے۔ ذاتی ترقی اور مشورہ، یہ ہفتہ آپ کو اپنے اصل اظہار سے جڑنے کی دعوت دیتا ہے۔ تخلیقی رقص، موسیقی، تحریر، جو بھی آپ کی اندرونی روشنی کو جگاتا ہے اس میں وقت گزاریں۔ دوسروں کی رائے سننا اچھی بات ہے لیکن خود پر یقین رکھنا ضروری ہے۔ برج جوزا والوں کے لیے یہ ہفتہ ہے اصل اظہار، تخلیقی توانائی اور دل سے جینے کا، نظریاتی وسعت اور نئی سوچوں کو خوش آمدید کہنے کا اور جسم و دماغ کے درمیان توازن قائم کرنے کا۔ ہمارا چوتھا برج ہے برج سلطان یعنی کینسر رائزنگ، دورانی ہے اس کا 21 جون تا 22 جولائی، حاکم سیارہ ہے قمر یعنی مون۔ برج سلطان والوں کے لیے 4 تا 10 اگست 2025 کا ہفتہ ہر لحاظ سے کیسا گزرے گا؟ جذبات میں وضاحت، محبت میں سچائی، کام، صحت، روحانیت اور ذاتی ترقی کے زاویے سے۔ محبت اور تعلقات، یہ ہفتہ آپ کو دعوت دے رہا ہے کہ اپنے دل کی گہرائیوں سے جڑے۔ مریخ کا برج میزان میں داخل ہونا آپ کے گھر، خاندان اور جذباتی بنیادوں کے خانے کو سرگرم کر رہا ہے۔ پرانے رشتوں میں موجود دباؤ اب نرمی سے سامنے آ سکتا ہے۔ بات کریں، دل کھولیں لیکن جذباتی توازن کے ساتھ۔ محبت کے تعلقات میں حساسیت، گہرائی اور جذباتی سچائی کی ضرورت ہے۔ کام اور مالیت، یہ ہفتہ زیادہ اندرونی کام یعنی انر ورک کا ہے لیکن اگر آپ گھر یا جائیداد سے متعلق کچھ سوچ رہے ہیں تو اب وقت ہے پلاننگ کا۔ دفتر میں یا ساتھیوں کے ساتھ اگر کوئی تناؤ ہے تو آپ کا رد عمل دفاعی نہ ہو بلکہ گفتگو سے وضاحت لائیں۔ مالی طور پر چیزیں متوازن رہ سکتی ہیں مگر خرچ کرتے وقت جذباتی وابستگی سے پرہیز کریں۔ صحت اور توانائی، آپ کی توانائی کا تعلق آپ کی جذباتی حالت سے جڑا ہوا ہے۔ اگر اندر سکون نہیں تو جسم بھی تھکا ہوا محسوس کرے گا۔ متوازن غذا، خوراک، آرام اور پانی کا زیادہ استعمال آپ کو بہتر بنائے گا۔ گھر کا ماحول بہتر بنانے پر توجہ دیں، یہی آپ کی اصل طاقت ہے۔ ذہنی و روحانی حالت، مکمل چاند برج دلوں میں آپ کے باطنی رشتوں، گہرے جذبات اور ٹرانسفارمیشن کے خانے میں ہو رہا ہے۔ یہ چاند آپ سے پوچھتا ہے کہ آپ اپنی پرانی جذباتی کہانیوں سے آزاد ہو چکے ہیں۔ یہ وقت ہے اندرونی تطہیر یعنی ایموشنل ڈیٹاکس کا۔ خاموشی اور مراقبہ بہت طاقتور ہوگا۔ ذاتی ترقی اور مشورہ، آپ کو اپنے دل کی بات کو واضح انداز میں کہنے کی ضرورت ہے بغیر کسی خوف یا جذباتی الجھاؤ کے۔ گھر اور خاندان آپ کی بنیاد ہیں لیکن اپنی شناخت ان کے سائے میں دبنے نہ دیں۔ خود سے سوال کریں، میں اندر سے کیسا محسوس کرتا ہوں اور کیا میں اس احساس کو مان کر جی رہا ہوں؟ برج سلطان کے لیے یہ ہفتہ ہے جذباتی سچائی کو اپنانے کا، دل سے جڑنے اور پرانی رنجشوں سے آزاد ہونے کا اور اپنے گھر، جسم اور دل میں سکون پیدا کرنے کا۔ ہمارا پانچواں برج ہے برج اسد یعنی لیو رائزنگ، دورانیہ ہے اس کا 23 جولائی سے 22 اگست، حاکم سیارہ ہے شمس یعنی سن۔ برج اسد کے لیے 4 تا 10 اگست 2025 کا ہفتہ ہر لحاظ سے کیسا گزرے گا؟ خود اظہاری اور تعلقات میں شفاف نیت، رشتے، کام، صحت، روحانیت اور ذاتی ترقی کے زاویے سے۔ محبت اور تعلقات، سورج اس وقت برج اسد میں ہے اور آپ کا ذاتی سیزن جاری ہے۔ اگر آپ کی کشش، خود اعتمادی اور اظہار محبت سب اپنے عروج پر ہیں، آپ کے تعلقات میں خود اظہاری اور سچائی کی ضرورت ہے۔ اب وقت ہے کہ آپ اپنے دل کی بات واضح انداز میں کہیں۔ رشتوں میں لیڈرشپ لینے کا وقت ہے لیکن یاد رکھیں اصل قائد وہ ہوتا ہے جو دوسروں کی سنتا بھی ہے۔ کام اور مالیت، مکمل چاند برج دلوں میں آپ کی شراکت اور تعلقات کے شعبے میں ہو رہا ہے جو اشارے دے رہا ہے کہ کاروباری یا پیشہ ورانہ تعلقات میں توازن کی ضرورت ہے۔
अगर आप किसी पार्टनरशिप पे काम कर रहे हैं तो इसकी शराइत का जायजा लें, क्या सब कुछ इंसाफ पर मबनी है। माली एतबार से यह हफ्ता गौर व फिक्र और मनसूबाबंदी के लिए अच्छा है, खास तौर पर अगर कोई दूसरा आपके साथ माली शराकत में है। सेहत और तवानाई, आपके अंदर तवानाई है लेकिन खुद को ज्यादा दबाव में डालना नुकसानदेह हो सकता है। थोड़ा सा वक्फा लेना, नींद को तरजीह देना और जिस्मानी फिटनेस को बरकरार रखना जरूरी है, क्योंकि अगर अंदर सुकून ना हो तो बाहर की चमक मांद पड़ सकती है। गला, दिल और खून की रवानी से मुतल्लक मामूली मसाइल को नजरअंदाज न करें। ज़हनी व रूहानी पहलू, सूरज की बुर्ज असद में मौजूदगी आपको दावत दे रही है कि अपनी रोशनी को दूसरों से छुपाओ मत, लेकिन ये भी याद रखो कि रोशनी वही मानी रखती है जब वो किसी को फायदा दे। मुकम्मल चांद आपको सिखा सकता है कि बाज़ औक़ात दूसरों की ज़रूरियात और आपकी ख्वाहिशात में फर्क होता है। ये फर्क समझना रूहानी तरक्की की अलामत है। ज़ाती तरक्की और मशवरा, इस हफ्ते का सबसे बड़ा सबक, खुद को जाहिर करो मगर दिल की नरमी के साथ। अपनी नीयतों को शफाफ रखें। लोग आपकी क़यादत को इस वक्त ज्यादा तस्लीम करेंगे जब वो दिल से महसूस करेंगे। आपका अमल सिर्फ खुद नमाई नहीं बल्कि खिदमत भी है। अना और दिल के दरमियान फर्क को समझना अब जरूरी है। बुर्ज असद के लिए ये हफ्ता है दिल की रोशनी से जीने का, ताल्लुकात में सच्चाई और तवाज़ुन लाने का और अपनी क़यादत को नरम दिली से जाहिर करने का। हमारा छठा बुर्ज है बुर्ज सुमला यानी विर्गो राइजिंग। दुरानिया है इसका 23 अगस्त से 22 सितंबर। हाकिम से रहा तारत यानी मरकरी। बुर्ज सुमला के लिए 4 से 10 अगस्त 2025 का हफ्ता हर पहलू से कैसा गुजरेगा। मामूलात में मकसद, इक़्तिदार की हिफाजत, मोहब्बत, काम, सेहत, रूहानियत और ज़ाती तरक्की के लिहाज से। मोहब्बत और तल्लुकात, यह हफ्ता खामोश मोहब्बत और अमली इजहार का है। आपके तल्लुकात में ज्यादा प्रैक्टिकल मगर दिल से जुड़े जज्बात नुमायां हो सकते हैं। मरीख का बुर्ज मीज़ान में दाखिल होना आपके माली या ज़ाती इक़्तिदार के खाने को मुतहरक कर रहा है। आप इस बात पर गौर कर रहे होंगे कि रिश्ते में क्या लेन देन हो रहा है, सिर्फ जज्बात या कुछ और भी। अगर रिश्ते में अदम तवाज़ुन है तो अब आपको साफ अल्फाज में इजहार करना होगा, नरम मिजाजी के साथ लेकिन वाज़िया नियत के साथ। काम और मालियत, रुका हुआ पैसा वापस आ सकता है, छोटा तोहफा भी मुमकिन है, बेहतरी, कामयाबी और दौलत का वक्त भी है। और ये वक्त है रोजमर्रा की जिंदगी में मकसद और तरतीब लाने का। मुकम्मल चांद आपके छठे खाने, काम, रूटीन, सेहत में है, जो आपको कहता है क्या आप सिर्फ मसरूफ हैं या वाकई कारआमद भी। अगर आप किसी काम में बेजारी महसूस कर रहे हैं तो ये हफ्ता नए तरीके ढूंढने के लिए अच्छा है। माली मामलात में मुहतात और मुनज़्ज़म रहना फायदा देगा। गैर जरूरी खर्च या परेशान कुन वादे से परहेज करें। दौलत या मोहब्बत से कोई खुशी सामने आ सकती है। मुस्बत सोच के साथ नीयत भी साफ रखें, इंशाल्लाह बेहतरी आपके साथ साथ होगी। सेहत और तवानाई, आपकी सेहत का ताल्लुक इस वक्त ज़हनी तनाव और रूटीन की अदम मौजूदगी से है। मुकम्मल चांद की रोशनी आपकी फिजिकल और ज़हनी सेहत को रीसेट करने का मौका देती है। नींद, मुतवाज़न ग़िज़ा और सादा मगर मुस्तकिल जिस्मानी सरगर्मी जैसे वाक आपको मुतहरक रखेंगे, लेकिन सेहत के हवाले से कुछ मसाइल सामने आएंगे। हाजिर दिमागी इख्तियार करें, डेली वॉक करें। ये याद रखें, वॉक का मतलब वॉक ही होता है। पुरसकून रहने की कोशिश करें, तली हुई चटपटी चीजें छोड़ दें। ज़हनी व रूहानी पहलू, इस हफ्ते का रूहानी पैगाम ये है, छोटी छोटी चीजों में रूहानी बसीरत तलाश करें। मसलन बर्तन धोना, कमरा साफ करना, वक्त पर जागना, ये सब इबादत बन सकते हैं अगर नीयत साफ हो। मुराकबा या ज़हनी सुकून की मशकें आपको अपने अंदर की तरतीब को बहाल करने में मदद देंगी। ज़ाती तरक्की और मशवरा, आपके लिए सबसे बड़ी आजमाइश ये है कि आप मसरूफियत को मकसद में बदलेंगे। अब वक्त है कि आप अपने रोजमर्रा मामलात को अपनी इक़्तिदार के साथ हम आहंग करें। क्या आप वही जिंदगी गुजार रहे हैं जिस पर आप वाकई यकीन रखते हैं। बुर्ज सुमला के लिए ये हफ्ता है अंदरूनी तरतीब और मकसद की दरियाफ्त का, मामूलात में रूह लाने का और जिस्मो ज़हन के तवाज़ुन से तरक्की हासिल करने का। सरमायाकारी कर सकते हैं लेकिन तल्ख कलाम होने से बचें, ये आपके लिए बेहतर नहीं। लोगों की बातों को इग्नोर करें, सबकी बातों को सुनें। हमारा सातवां बुर्ज है बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा राइजिंग। दुरानिया है इसका 23 सितंबर से 22 अक्टूबर। हाकिम से है ज़हरा यानी वीनस। बुर्ज मीज़ान के लिए 4 से 10 अगस्त 2025 का हफ्ता हर लिहाज से कैसा गुजरेगा। अपनी और दूसरों की तवक्कुआत में तवाज़ुन, मोहब्बत, कैरियर, सेहत, रूहानियत और ज़ाती तरक्की के हवाले से मुकम्मल जायजा। मोहब्बत और तल्लुकात, सबसे अहम खबर 6 अगस्त को मरीख आपके अपने बुर्ज मीज़ान में दाखिल हो रहा है। इसका मतलब है कि आपका जज्बा, इरादा, कशिश और खुद इजहारी अरूज पर होगा। ये वक्त है कि आप रिश्तों में वाज़ेह हदूद, सच्चाई और तवाज़ुन पैदा करें। आपको अपनी ख्वाहिशात और दूसरों की तवक्कुआत के दरमियान फर्क को समझ कर चलना होगा।
اگر کسی تعلق میں الجھن ہے تو آپ میں اب اتنی طاقت ہے کہ اسے حل کر سکیں، لیکن نرمی اور ذہانت کے ساتھ۔ کام اور مالیات، مریخ کی توانائی آپ کو متحرک اور خود اعتماد بناتی ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ نے پروجیکٹس یا مواقع کو سنجیدگی سے لیں، خاص طور پر اگر وہ تخلیقی یا سماجی نوعیت کے ہوں۔ مکمل چاند آپ کے تخلیقی اظہار اور مانوی امکانات کے خانے میں ہو رہا ہے۔ ایسا آئیڈیا یا پروجیکٹ سامنے آ سکتا ہے جو دل سے جڑا ہو۔ مالی لحاظ سے استحکام ممکن ہے، لیکن فیصلے جلد بازی میں نہ کریں، خاص طور پر اگر دوسروں سے جڑے ہوں۔ صحت اور توانائی، مریخ آپ کے برج میں ہو تو جسم میں توانائی تو آتی ہے، مگر چڑچڑاپن اور عدم توازن بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ جسمانی سرگرمی جیسے چہل قدمی، ورزش یا رقص آپ کی توانائی کو مثبت سمت میں لے جا سکتی ہے۔ نیند اور ہائیڈریشن کو نظر انداز نہ کریں ورنہ ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ ذہنی و روحانی پہلو، مکمل چاند کا پیغام ہے اپنے دل کی سچائی سے جڑیں، لیکن خود کو دوسروں کی خوشنودی میں نہ کھوئیں۔ آپ کو یہ سمجھنے کی دعوت دی جا رہی ہے کہ سچائی صرف امن کے ذریعے نہیں بلکہ شفاف اظہار سے بھی آتی ہے۔ ذاتی ترقی اور مشورہ، آپ اس ہفتے اپنی ذاتی شناخت کو نئے انداز سے محسوس کریں گے۔ مریخ کی موجودگی آپ کو قیادت، وضاحت اور خود اعتمادی کے نئے امکانات کی طرف لے جا سکتی ہے۔ آپ کو صرف دوسروں کو خوش رکھنے کی عادت کو چیلنج کرنا ہوگا۔ سوال کریں، کیا میں اپنی توانائی دوسروں کے لیے قربان کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، یا خود کو بھی وقت دے رہا ہوں یا دے رہی ہوں؟ تو برج میزان کے لیے یہ ہفتہ ہے نئی طاقت، جذبے اور خود اظہاری کا، رشتوں میں توازن اور سچائی لانے کا، اور اپنی ذات کے دائرے کو پورے شعور کے ساتھ سنبھالنے کا۔ ہمارا 8واں برج ہے برج اقرب یعنی اسکارپیو رائزنگ، دورانی ہے اس کا 23 اکتوبر تا 21 نومبر، حاکم سیارہ ہے پلوٹو یعنی مریخ۔ برج اقرب والوں کے لیے 4 تا 10 اگست 2025 کا ہفتہ ہر لحاظ سے کیسا گزرے گا؟ اندرونی جذبات اور روحانی رہنمائی، رشتوں، کیریئر، صحت، روحانیت اور ذاتی ترقی کے زاویے سے مکمل تجزیہ۔ محبت اور تعلقات، آپ کے لیے یہ ہفتہ خاموش مگر گہرے تعلقات پر روشنی ڈال رہا ہے۔ مریخ کا برج میزان میں داخل ہونا آپ کے غیر شعوری، روحانی اور چھپے ہوئے جذبات کے خانے کو فعال کرتا ہے۔ پرانے رشتوں سے جڑی یادیں یا جذبات واپس ابھر سکتے ہیں۔ اگر کوئی تعلق آپ کے دل میں ابھی تک جگہ رکھتا ہے تو آپ کو اب یہ فیصلہ کرنا ہوگا، اسے جاری رکھنا ہے، مکمل کرنا ہے یا چھوڑ دینا ہے۔ خالص تعلق وہی ہوگا جو آپ کے اندرونی سچ سے جڑا ہو۔ کام اور مالیات، مکمل چاند آپ کے گھریلو، خاندانی اور جذباتی بنیاد والے خانے میں ہو رہا ہے۔ یہ آپ کو گھر یا رہائش سے متعلق کوئی فیصلہ کرنے یا جذباتی لحاظ سے اپنی بنیاد مضبوط کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ کام میں اگر آپ تنہائی پسند ہیں تو اس وقت پس پردہ کام یا خفیہ منصوبے بہتر کارکردگی دکھا سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں رازداری رکھنا بہتر ہے۔ دوسروں کے ساتھ پیسوں کے لین دین میں احتیاط برتیں۔ صحت اور توانائی، مریخ کی 12ویں پوزیشن جذباتی تھکن، اندرونی بے چینی یا نیند کی خرابی لا سکتی ہے۔ یہ وقت جسمانی سے زیادہ روحانی صفائی اور آرام کا تقاضا کرتا ہے۔ آرام، تنہائی، سادہ غذا اور ذہنی سکون کے معمولات کو اپنائیں۔ نیند پوری کریں اور اگر ممکن ہو تو تھوڑی دیر کے لیے سوشل میڈیا یا بیرونی دنیا سے الگ ہو جائیں۔ ذہنی و روحانی پہلو، یہ ہفتہ آپ کے لیے روحانی بیداری اور باطنی صفائی کا ہے۔ مکمل چاند کہتا ہے اپنے ماضی، جذبات اور اندرونی زخموں کا سامنا کرو تاکہ آگے روشنی میں قدم رکھ سکو۔ مراقبہ، جرنلنگ یا سادہ خاموشی میں وقت گزارنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ ذاتی ترقی اور مشورہ، یہ وقت ہے کہ آپ ظاہری دنیا سے ہٹ کر اپنے اندر جھانکیں۔ آپ کا لاشعور آپ کو اشارے دے رہا ہے، سننے کی کوشش کریں۔ یہ ہفتہ روحانی تنہائی کا، پرانے باب بند کرنے کا اور نئے ویژن کے لیے جگہ بنانے کا ہے۔ سب سے بڑا سوال، کیا آپ اپنے دل کی سچائی کو خاموشی سے نظر انداز تو نہیں کر رہے؟ برج اقرب کے لیے یہ ہفتہ ہے خاموشی میں طاقت تلاش کرنے کا، پرانے دکھوں سے آزادی حاصل کرنے کا اور روحانی گہرائی سے جڑ کر ازر سے نو دریافت کرنے کا۔ ہمارا 9واں برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس رائزنگ، دورانی ہے اس کا 22 نومبر سے 21 دسمبر، حاکم سیارہ ہے مشتری یعنی جوپیٹر۔ برج قوس والوں کے لیے 4 تا 10 اگست 2025 کا ہفتہ ہر لحاظ سے کیسا گزرے گا؟ وسیع نظریات اور کائناتی ربط، محبت، کام، صحت، روحانی ترقی اور ذاتی بصیرت کے اعتبار سے۔ محبت اور تعلقات، مریخ کے برج میزان میں داخل ہونے سے آپ کے لیے دوستی، سوشل نیٹ ورک اور مستقبل کے خوابوں کے خزانے میں حرکت آ رہی ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے تعلقات کا جائزہ لیں۔ کیا یہ رشتے آپ کی روح کے سفر کے ساتھ ہم آہنگ ہیں؟ کسی قریبی دوست کے ساتھ تعلق گہرا ہو سکتا ہے یا کوئی پرانا دوست زندگی میں دوبارہ داخل ہو سکتا ہے۔ رشتے اب صرف دل لگی نہیں بلکہ نظریاتی ہم آہنگی مانگتے ہیں۔ کام اور مالیات، مکمل چاند آپ کے خیالات، سیکھنے، بات چیت اور سفر کے خانے میں ہے۔ یہ اشارہ دیتا ہے کہ اب وقت ہے اپنے خیالات کو وسیع کرنے کا یا کسی تعلیمی، ادبی یا بین الاقوامی موقع پر غور کرنے کا۔ آپ کے ذہن میں اگر کوئی نیا آئیڈیا یا ویژن ہے تو اب اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ گروپ پروجیکٹس، ٹیم ورک یا سوشل میڈیا سے جڑے کاموں میں کامیابی کے اشارے ہیں۔ مالیات میں توازن ضروری ہے۔ نئے خوابوں اور سرمایہ کاری سے پہلے عملی پہلو ضرور دیکھیں۔ صحت اور توانائی اچھی ہے لیکن آپ کا دماغ
दिमाग बहुत मसरूफ रह सकता है। ख्यालात की भरमार थकन पैदा कर सकती है। जिस्मानी सरगर्मियों के साथ साथ ज़हनी सुकून के लिए वक्त निकालना जरूरी है। ये मराकबा, मतालिया या फितरत में वक्त गुजार कर मुमकिन है। नींद की कमी या जरूरत से ज्यादा सोशल एक्टिविटी आपको थका सकती है। ज़हनी व रूहानी पहलू। मुकम्मल चांद आपको बुलाता है कि आप अपनी सोच की हदूद को तोड़ें। आपकी रूह चाहती है कि आप नए नजरियात, कल्चर या रूहानी फलसफे को खोल कर देखें। सवाल करें, क्या मैं जो कुछ सोच रहा हूँ वो मेरे दिल की आवाज है या सिर्फ बैरूनी असरात का अक्स। ज़ाती तरक्की और मशवरा। ये हफ्ता आपके लिए है नए इम्कानात को खुशामदीद कहने, खुद को खोलने और बड़े ख्वाबों पर यकीन रखने का। सोशल हल्के, कम्युनिटी और इंसान दोस्ती से जुड़े काम आपकी रूह को तस्कीन दे सकते हैं। आपका विजन अब सिर्फ जाती नहीं बल्कि इज्तिमाई फलाह से जुड़ा हुआ होना चाहिए। बुच्चेकोस के लिए ये हफ्ता है ज़हन की हदूद तोड़ने, नए ख्यालात अपनाने और सच्चे विजन पर अमल करने का। ताल्लुकात में दोस्ती और नजरियाती हमआहंगी को तरजीह देने का और रूहानी वसअत के साथ अपनी जिंदगी की सिमत साफ करने का। हमारा 10वां बुर्ज है बुर्ज जदी यानी कैप्रिकॉर्न राइजिंग। दुरानी है इसका 22 दिसंबर से 19 जनवरी। हाकम स्यारा है ज़हल यानी सेट्रॉन। बुर्ज जदी के लिए 4 से 10 अगस्त 2025 का हफ्ता हर लिहाज से कैसा गुजरेगा। ख्वाबों की तरफ अमली कदम, मोहब्बत, काम, सेहत, रूहानियत और जाती नशुमा के एतबार से तफसीली जायजा। मोहब्बत और तल्लुकात। मरीख के बुर्ज मिज़ान में दाखिल होने से आपकी तवज्जो समाजी मकाम, रुतबे और तल्लुकात में तवाज़न पर मरकूज हो जाएगी। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो आपके लिए वक्त है रिश्ते में जिम्मेदारी और इज्जत को वाज़ा करने का। अगर आप तन्हा हैं तो कोई तल्लुक प्रोफेशनल माहौल या समाजी सतह पर पैदा हो सकता है, लेकिन पहले खुद से पूछें, क्या ये तल्लुक मेरे ख्वाबों के साथ हमआहंग है। काम और माली। ये हफ्ता पेशावराना अज़ाइम के लिए बहुत अहम है। मरीख आपके 10वें खाने, कैरियर और शोहरत में तवानाई ला रहा है। अब आपको क़यादत, वज़ाहत और हिम्मत के साथ कदम उठाना होगा। मुकम्मल चांद आपके माली खाने को रोशन करता है। क्या आप अपनी सच्चाई पर अमल करते हुए माशी इस्तेहकाम हासिल कर रहे हैं। आमदनी, बचत या तनख्वाह से मुतल्लिक कोई फैसला हो सकता है। जज्बात से नहीं, हकीकत पसंदी से सोचें। सेहत और तवानाई। मरीख की मौजूदगी आपको बहुत मुतहरक बना सकती है, लेकिन ओवर वर्किंग से परहेज करें। जिस्मानी थकन से बचने के लिए मुतवाज़न रूटीन अपनाएं। दिन का आगाज किसी फिजिकल एक्टिविटी से करें ताकि दिन भर तवानाई बरकरार रहे। मुकम्मल चांद जज्बाती तनाव ला सकता है, खास तौर पर जब आप कीमती चीजों से जुड़े हों, चाहे वो माल हो, रिश्ते हों या इज्जत। ज़हनी व रूहानी पहलू। आपके अंदर एक गहरी तलब जाग रही है, मैं जो कुछ दुनिया को दिखा रहा हूँ क्या वही मेरी सच्चाई है। ये वक्त है अंदर की आवाज को सुनने का और ख्वाबों को हकीकत में डालने के लिए अमली हिकमत अपनाने का। अपनी रूहानी तवानाई को कैरियर से अलग न समझे, वही असल ताकत है। जाती तरक्की और मशवरा। मुकम्मल चांद का पैगाम। अपनी इक़्तिदार पर समझौता किए बगैर कामयाबी मुमकिन है। ये वक्त है खुद को अज़र से नो दरियाफ्त करने का। आपने जो मेहनत की है अब इसका नतीजा आ सकता है, लेकिन पहले दिल से पूछें, क्या मैं वही इंसान हूँ जो कभी कामयाबी चाहता था। बुर्ज जदी के लिए ये हफ्ता है कामयाबी और सच्चाई के दरमियान तवाज़ुन तलाश करने का। कैरियर में हिम्मत मगर दिल के साथ फैसले करने का और माली, रूहानी और जाती सतह पर अपने ख्वाबों को अमली शक्ल देने का। हमारा 11वां बुर्ज है बुर्ज दिलो यानी एक्वेरियस राइजिंग। दुरानी है इसका 20 जनवरी से 18 फरवरी। हाकम स्यारा है ज़हल यानी सेट्रॉन यूरेनियस। बुर्ज दिलो के लिए 4 से 10 अगस्त 2025 का हफ्ता हर लिहाज से कैसा रहेगा। नई शनाख्त, आजाद रूह, मोहब्बत, कैरियर, सेहत, रूहानियत और जाती तब्दीली के जाविये से तफसीली जायजा। अहम फल्की लम्हा। मुकम्मल चांद 9 अगस्त को बुर्ज दिलो में ये चांद आपके अपने बुर्ज में तलू हो रहा है, यानी एक नया शऊर, नया आगाज और पुरानी शनाख्तों से आजादी का वक्त आ पहुंचा है। मोहब्बत और तल्लुकात। रिश्तों में अब आपकी असलियत और इनफरादियत मजीद वाज़िया हो रही है। अगर किसी तल्लुक में आप खुद को दबाया हुआ महसूस करते हैं तो ये हफ्ता आपको ये सोचने पर मजबूर करेगा, क्या ये रिश्ता मुझे आजाद करता है या महदूद। अगर आप किसी नए तल्लुक में जाना चाहते हैं तो वो रिश्ता रवायती नहीं बल्कि दिल से जुड़ा, ज़हनी हमआहंगी वाला होना चाहिए। काम और मालियत। मरीख बुर्ज मिज़ान में दाखिल होकर आपके नजरियात, तालीम, सफर और विजन के खाने को मुतहर्रिक कर रहा है। अब वक्त है कि आप वो सीखें या सिखाएं जो असल में आपकी सोच और रूह के साथ जुड़ा है। अगर आप लिखने, तालीम, टेक्नोलॉजी या बैन अल-अक़वामी उमूर से मुंसलिक हैं तो बहुत अच्छी पेशरफ्त हो सकती है। माली मामलात में नई सिमत का आगाज मुमकिन है, खासतौर पर अगर आप कुछ रवायती से हटकर सोच रहे हैं। सेहत और तवानाई। मुकम्मल चांद चूँकि आपके बुर्ज में है इसलिए जिस्मानी, ज़हनी और जज्बाती तत्हीर जरूरी है। पिछले कई महीनों में जो कुछ जमा हो चुका है वो अब निकलना चाहता है। मुराकबा, डिजिटल डिटॉक्स या फितरत में वक्त गुजारना बहुत मदद
مددگار ہو سکتا ہے۔ پانی کا زیادہ استعمال، ہلکی غذا اور نیند کو ترجیح دیں۔ ذہنی و روحانی پہلو، یہ چاند آپ کے اندر سے کہتا ہے اپنے اندر چھپی ہوئی روشنی کو باہر نکالو۔ آپ کی روح چاہتی ہے کہ آپ اپنی الگ پہچان کو اپنائیں، چاہے دنیا کچھ بھی کہے۔ اب وقت ہے اب لوگ کیا کہیں گے کہ قول سے نکل کے صرف وہی کریں جو آپ کے دل کو جلا دے۔ ذاتی ترقی اور مشورہ، مکمل چاند کی توانائی پرانے لیبلز، شناختوں یا خود ساختہ حدود کو توڑنے میں مدد دے گی۔ سوال کریں، میری اصل سچائی کیا ہے اور کیا میں اس کے مطابق جی رہی ہوں یا جی رہا ہوں؟ اب وقت ہے خود کو نئے سرے سے دریافت، قبول اور ظاہر کرنے کا۔ برج دلوں کے لیے یہ ہفتہ ہے ذاتی آزادی، بیداری اور اندرونی سچائی کے ساتھ جینے کا، رشتوں اور کیریئر میں نئے ویژن اور ذہنی وسعت لانے کا، اور مکمل چاند کے ذریعے خود کو زرسرینو چمکانے کا۔ ہمارا 12واں برج ہے برج ہوت یعنی پائسس رائزنگ، دورانیہ ہے اس کا 19 فروری تا 20 مارچ، حاکم سیارہ ہے مشتری، جوپیٹر اور نیپچون۔ برج ہوت کے لیے 4 تا 10 اگست 2025 کا ہفتہ ہر پہلو سے کیسا گزرے گا؟ پرانی کہانیوں کا شعور سے اختتام، محبت، کیریئر، صحت، روحانیت اور باطنی تبدیلی کے زاویے سے۔ برج ہوت کے لیے یہ ہفتہ خاموش مگر گہری تبدیلی کا وقت، مکمل چاند برج دلوں میں 9 اگست کو آپ کے لاشعور اندرونی دنیا اور روحانی تطہیر کے خانے میں ہوگا، یعنی یہ ہفتہ ظاہری نہیں باطنی تبدیلی کے لیے ہے۔ محبت اور تعلقات، اس ہفتے آپ کی محبت خاموش ہو سکتی ہے لیکن اس کی گہرائی میں بڑا پیغام ہے۔ کیا میں واقعی محسوس کر رہا ہوں یا صرف اداکاری کر رہا ہوں؟ پرانے رشتوں کی یادیں یا دل کی اندرونی آواز واپس آ سکتی ہے۔ ماضی کو مکمل طور پر چھوڑنے یا معاف کرنے کا وقت ہے۔ نئے تعلقات کے آغاز سے پہلے دل کو صاف کرنا ضروری ہے۔ کام اور مالیت، مریخ کے برج میزان میں داخل ہونے سے مالی شراکت داری، انویسٹمنٹ یا قرض جیسے موضوعات سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ مالی تعاون میں ہیں تو واضح اور توازن والے فیصلے کریں۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے وسائل اور توانائی کو مشترکہ طور پر کیسے سنبھالتے ہیں اس پر غور کریں۔ کیریئر میں اگر کوئی نئی شراکت داری یا پروپوزل آ رہا ہے تو اسے روحانی سطح پر بھی محسوس کریں۔ کیا یہ آپ کی سچائی سے میل کھاتا ہے؟ صحت اور توانائی، آپ کی توانائی اندر کی طرف جا رہی ہے۔ خواب، لاشعور، جذباتی زخم اور تھکن سب کچھ سامنے آ سکتا ہے۔ مکمل چاند لا سکتا ہے پرانی کہانیوں کی تطہیر کا وقت۔ جسمانی بیماریوں کی جڑیں اکثر پرانے جذبات میں ہوتی ہیں۔ اس ہفتے مکمل آرام، نیند اور انٹرنل کیئر کو ترجیح دیں۔ ذہنی اور روحانی پہلو، یہ ہفتہ گہرے روحانی شعور، وجدان اور لاشعور میں اترنے کا دروازہ ہے۔ آپ کو کوئی اندر کی آواز رہنمائی دے سکتی ہے، خواب، خیال یا اچانک وجدان کے ذریعے۔ سوال کریں، کیا میں اپنی اندرونی سچائی سے جڑا ہوا ہوں یا صرف دنیا کی ہلچل میں بہہ رہا ہوں؟ ذاتی ترقی اور مشورہ، مکمل چاند کہتا ہے خاموشی میں وہ علم ہے جو شور میں نہیں۔ پرانی کہانیوں کو رخصت کریں، خاص طور پر وہ جو آپ کی خودی کو محدود کرتی ہیں۔ تخلیق، شاعری، مصوری یا خاموش مراقبہ، یہ سب آپ کی روح کو دوبارہ زندہ کر سکتے ہیں۔ برج ہوت کے لیے یہ ہفتہ ہے لاشعوری صفائی، معافی اور اندر سے نیا ہونے کا، مالی تعلقات میں توازن اور جذباتی سچائی کو اپنانے کا، اور روحانی سطح پر اپنی اصل پہچان سے جڑنے کا۔ ہفتہ وار مشترکہ وظیفہ 4 تا 10 اگست 2025 تمام 12 بروج کے لیے۔ یا فتح یعنی اے دروازے کھولنے والے، اے فیصلے کرنے والے، طریقہ ذکر، روزانہ فجر کے بعد یا سونے سے پہلے یا فتح کو 313 مرتبہ دل سے پڑھیں۔ اول اور آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی۔ اس کے فوائد کیا ہوں گے؟ بند روزگار، رزق یا رشتوں کے دروازے کھلیں گے، روحانی، ذہنی اور جسمانی بوجھ کم ہوگا، دل میں سکون، ذہن میں وضاحت اور حالات میں بہتری آئے گی، فیصلوں میں آسانی، تعطل شدہ کاموں میں روانی آئے گی۔ نیت یہ رکھیں، اے اللہ میرے لیے وہ در کھول دے جو میرے حق میں بہتر ہو، چاہے وہ دنیاوی ہو یا روحانی۔ اگر چاہیں تو اس کے ساتھ صدقے میں 1 بوتل پانی، کچھ پھل یا 1 سکے کا عطیہ کسی ضرورت مند کو ضرور دیں تاکہ وظیفہ مزید اثر کرے۔ اللہ آپ کے لیے آسانی، روشنی اور خیر کے دروازے کھولے، آمین۔ تو پیارے ناظرین، یہ ہفتہ آپ کے لیے ظاہری نہیں بلکہ باطنی سفر کا دروازہ کھولتا ہے۔ آپ کی اصل طاقت آپ کی نرمی، آپ کا احساس اور آپ کا وجدان ہے۔ مکمل چاند آپ کو دعوت دیتا ہے کہ آپ پرانی زخم خوردہ کہانیوں سے آزادی حاصل کریں اور اپنے دل کی اصل روشنی کو اپنائیں۔ جب آپ اندر سے صاف اور سچی ہو جائیں گے تب ہی باہر کی دنیا بھی آپ کے حق میں ہم آہنگ ہو جائے گی۔ یہ وقت ہے خاموشی کو سننے، خوابوں کو سمجھنے اور اپنی روح سے دوبارہ جڑنے کا۔ تو دوستو، یہ تھا آپ کا ہفتہ ور ذائچہ، ایک ایسا وقت جو بظاہر خاموش مگر اندر سے بہت طاقتور ہے۔ اس ہفتے آپ کو اپنی اندرونی دنیا میں جھانکنے، پرانے زخم کو شفا دینے اور روحانی طور پر آگے بڑھنے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ نے خود سے سچ بولنے کی ہمت کر لی تو یہی ہفتہ آپ کے لیے زندگی بدل دینے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں، سچی تبدیلیاں ہمیشہ اندر سے شروع ہوتی ہیں اور تمام بروج کے لیے ان کے اندر کی روشنی ہی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو پیارے ناظرین، UMB اسٹروکوئٹس کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہم تہ دل سے آپ کے شکر گزار ہیں۔ اگر آپ کو یہ ذائچہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں بتائیں آپ اس ہفتے کیا چھوڑنا چاہتے ہیں اور کیا اپنانا چاہتے ہیں۔ اپنی روشنی کو پہچانیے اور اسے دنیا میں بانٹنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ آپ کا حافظ ہو۔